ايوه قاعد معايا ايه ده وجب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. يا الله میں اللہ بچوں کے پیپر ہو رہے اللہ ان سب کو کامیابی عطا فرما سب کے پیپروں کو اچھا فرما تیرے محبوب کو صدقہ کیا اللہ ان سب کو کامیابی عطا فرما ہمارے سکول کو قیامت تک آباد و شاد فرما سارے گناہوں کو معاف فرما سب مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما صرف مسلمان اس دنیا سے یا اللہ فانی کو آگے جا چکا ہے اللہ سب کے ارواح مبارک لال عالمین ہمارے استاد یا اللہ اس کو مقرات یا اللہ ان کی گناہوں کو معاف فرما آمین بالخصوص استاد عارف صاحب کے والد صاحب ہوتا یا ان کی گناہوں کو معاف فرما آمین سب مسلمانوں کے والدین جو بھی اس دنیا کو عطا کرتا ہے آمین آمین وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقه ونور عرشه وزینة فرشه سیدنا محمد وعلى آله وصحبه آمین.